یہ وہ سیرت تھی جس کا زمانہ دشمن ہو گیا اور ایسا دشمن ہوا کہ وارث مدینہ چھوڑ کے جا رہا ہے آپ شیعہ سنی مسلمان 1400 سال کے بعد اپنے نبی سے اتنا عشق رکھتے ہیں تو سوچو حسین کو کتنا پیار ہوگا جو اسی نبی کی زبان چوس کر جوان ہوا اور اس حسین سے قبر نبی چھڑائی جا رہی ہے ساری زندگی ہر مسلمان کے دل کی حسرت ہوتی ہے میں روزہ رسول پہ حاضری دوں اور مہینہ مہینہ رہ کر بھی جب شیعہ سنی مسلمان واپس آنے لگتے ہیں تو دل کٹنے لگتا ہے بے قراری ہوتی ہے کہ میں چھوڑ کے جا رہا ہوں حسین تو روز چراغ جلاتا تھا وہ آخری مرتبہ آیا اور قبر پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے جنگل میں دل کے ٹکڑوں کی بستی بسائے گا نانا حسین اب نہ مدینے میں آئے گا میں نے بڑے بڑے عزادار یہاں دور دراز سے دیکھے جب جانے لگے تھے تو قبر پر بھائی آیا بہن کی روایت نہیں واپس آئے تو بہن آئی بھائی نہ بڑی طویل گفتگو ہے غریب زہرا کی قبر مصطفیٰ سے لیکن راوی کہتا ہے جب نبی کی قبر پر آیا تو کوہ وقار بن کر آیا چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا کے حسین چلتا لیکن جب نانا کی قبر سے اممہ کی قبر پر گیا تو جیسے بچہ دوڑتا ماں کی قبر پہ گرتے ہی پہلا فکرہ کہا تم بھی لہو میں اپنا چمن دیکھنے چلو زینب کے بازوؤں میں رسن دیکھنے اممہ میں اب چراغ جلانے نہ آؤں گا اس کے بعد حضرت بی بی ام سلمہ ام المومنین ان کا ودا ہے اس ودا کے الفاظ ہیں ام سلمہ فرماتی تھی حسین تیرے میرے دو رشتے خون کے رشتے سے میں نانی ہوں تو نواسا شریعت کے رشتے سے تو میرا امام ہے تو امام نہ ہوتا میں تیرے دامن کو پکڑ لیتی تجھے نہ جانے اچھا ایک منت کرتی ہوں جہاں دل چاہے چلے جانا عراق نہ جانو حسین فرماتے نانی اممہ میں عراق کیوں نہ جاؤں رو کے کہتی آدھی آدھی رات کو تیرا نانا محمد مصلی پہ بیٹھ کے رو رو کے کہتا تھا ہائے عراق اور میرے پاس اس جگہ کی مٹی بھی ہے حسین جو تیرا نانا مجھے دے کر گیا تھا مٹی ہے اب یہ جو میں 2 یا 3 منٹ کے فکرے درمیان میں پڑھنے لگا ہوں یہ شیعہ بھائیوں سے معذرت میں اہل سنت بھائیوں کے لیے پڑھنے لگا ہوں انہی کی کتابوں سے پڑھنے لگا ہوں فرماتے ہیں کہ ایک دن حضور علیہ السلام نے فرمایا ام سلمہ میں اندر جا رہا ہوں خیمے تو حجرے کے دروازے پہ بیٹھ جا کسی کو اندر نہ آنے دے ام سلمہ فرماتی ہے میں دروازے پہ بیٹھ گئی کوئی آتا تھا حضور اندر ہے میں کہتی تھی منع کیا وہ واپس چلا جاتا فرماتی ہے اتنے میں حسین آیا اور کہا نانی میرا نانا کہا ہے اب آ دیں اندر حسین نے قدم اندر بڑھانا چاہا ام سلمہ کہتی ہے میں نے دروازے پہ ہاتھ کیا حسین تیرے نانا نے منع کیا شبیر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے نانی میرے لیے بھی منع کیا بس یہ کہہ کہ ادھر حسین مڑا ادھر دروازہ کھلا نبیوں کے سلطان کے سر پہ امامہ نہ تھا آواز دے کے کہا ام سلمہ تو نے غضب کیا میں نے حسین کے لیے تو منع نہیں کیا میں نے حسین کے لیے تو منع نہیں کیا ام سلمہ فرماتی ہے حسین کو اٹھایا
اندر لے گئے اونچا اونچا روئے. یہ کتاب میں نہیں ہے کہ اونچا اونچا روئے. میں نے کیوں کہا؟ ام سلمہ فرماتی ہے مجھے رسول کے رونے کی آواز حجرے سے باہر آئی. میں نے پیغمبر کو کبھی اتنا روتا نہیں دیکھا تھا. میں نے بے قرار ہو کے دروازہ کھولا, اندر دیکھتی ہوں کہ رسول نے حسین کی قمیص اتاری ہوئی ہے اور بدن اقدس کو بار بار سے اللہ تمہارے رونے کو قبول کرے. جو رسول اللہ کی سنت سمجھ کے شیعہ سنی رو رہے ہو, پاک بی بی تمہارے آنسو کو قبول کرے. دنیا کی کسی خان میں نہ رلائے, اور دیکھو کبھی حسین پہ رونا آئے تو شرما کے نہ رویا کرو, چہرے پہ رومال رکھ کے نہ رویا کرو. تمہارے پانچویں امام کے گھر میں جابر ابن عبداللہ اپنی آنکھوں پر رومال رکھ کے رو رہا تھا, پانچویں امام نے اس کے ہاتھ سے رومال لیا. کہ جابر ابی عبداللہ کو کیوں نہیں روتا؟ کہ مولا دیکھے میرا رومال بھیگا ہوا ہے, میں حسین کو رو رہا تھا. کہ واہ جابر, رونا حسین کو اور منہ پر رومال رکھ کے رونا. کہ مولا کیسے رو؟ کہ ویسے رو جیسے بوڑھی ماں جوان بیٹے کے لاشے پہ بیٹھ کے روتی ہے, جس کی کوئی آس نہ رہ گئی ہو, جس کی کوئی امید نہ رہ. پیغمبر حسین ابن علی کی قمیص اتار کر جگہ جگہ چومتے. ام سلمہ فرماتی ہے میں نے پوچھا حسین کے بدن کو اس طرح کیوں چوم رہے ہیں؟ فرما الا مقامات السیوف, میں تلواروں کے زخموں کی جگہ کو چوم. تلواروں کے زخموں کی جگہ کو چوم. بس اس کے بعد روایت ہے ام البنین آ گئی, عباس کی ماں. حسین کیسے روکو؟ تو امام ہے. لیکن ایک عرض کرتی ہوں, بول میری اماں. ام البنین فرماتی ہیں جب تیرے بابا کو ضربت لگی تھی میں کئی دنوں سے جنوں کے رونے کی آواز سنتی تھی, جب تیرے بھائی حسن کو زہر ملا مجھے جنوں کے رونے کی آواز آتی تھی. حسین آج ساتواں دن ہے میں جنوں کے رونے کی آواز. جنات روتے ہیں, مجھے ڈر لگتا ہے نہ جا. لیکن جب یہ سوچتی ہوں کہ میرا عباس ساتھ ہے تو میرے ڈر ختم ہو جاتے ہیں. یہ کہہ کے غازی کا ہاتھ پکڑا, عباس علی کی وصیت, حسن کی وصیت, ام البنین کی وصیت, مسلم ابن عقیل کی وصیت. جانتے ہو مسلم ابن عقیل کا کیا رشتہ تھا عباس سے؟ عباس کی بہن کا سرتاج ہے مسلم. مسلم ابن عقیل کے چار مصرے بزرگوں نے لکھے ہیں سرائے کی زبان میں. وہ فرماتے ہیں کہ جب مسلم کوفہ جانے لگے تو عباس کا ہاتھ پکڑ کے فرمایا تیرے نال ہے پور شریف آندا. چھوٹے بچوں سے پھر کہتا ہوں غازی اور مسلم کا رشتہ یاد رکھیں, پھر یہ چار مصرے سنیں. مسلم ابن عقیل نے غازی کا ہاتھ پکڑا, ابا نور شریف فرمایا تیرے نال ہے پور شریف آندا, نہ نہ کو سفر کرامی, تیرے غیرت مند کل فوجی ہن ہر کہہ کو سفر بیوامی. ناموس دا غازی جتھا لفظ آوے سر تھڑ دی بازی لاوی, توڑے اپنی بھیڑ تھی قید وجی نہ زینب قید کرم. ناموس دا غازی جتھا لفظ آوے سر تھڑ دی بازی لاوی, تو
سونی بھین تھی قید ونی نا زینب قید کرامی عباس کو ام البنین قبر نبی پہ لے گئی عباس نے کہا عباس یہ کس کی قبر ہے عباس کی گردن جھکی سید الانبیاء شہنشاہ معظم کا مزار عباس میں کون ہوں آپ میری ماں علی کا حرم عباس کی ماں کہتی ہے ایک ہاتھ نبی کی قبر پہ رکھ دوسرا میرے سر پہ رکھ وعدہ کر جب تک تیرے بازو سلامت رہے گے نہ زینب کی چادر لٹے گی نہ شبیر کی گردن کٹے گی رو کے آواز ہے اللہ کوئی زندہ واپس آ گیا اگر کوئی زندہ واپس آیا تو وہ بتائے گا کہ عباس نے کیا وفا کی میرا کلیجہ روئے گا اگر میں حسین کی 7 سال کی صغرا کا ذکر نہ کروں صغرا علی اکبر کے حصے کی بہن کبھی آپ نے سوچا ہے کہ زاکرین یہ کیوں کہتے ہیں حصے کی بہن اس لیے کہ صغرا کا ماں کی طرف سے کوئی سگا بھائی نہیں تھا اکبر کی ماں کی طرف سے کوئی سگی بہن نہیں تھی حسین ابن علی کے 4 حرم ہیں صغرا کی ماں کا نام ہے ام ولد ابھی جناب صغرا دنیا میں آئی اور کچھ دنوں بعد بی بی ام ولد کا انتقال ہو گیا اسے بی بی زینب پالنے لگی 1 سال کی صغرا ہوئی حسین کی شادی جناب رباب سے ہوئی عرب کے دستور کے مطابق رباب کنڈی پکڑ کے کھڑی ہو گئی بی بی زینب فرماتی ہے دارین کے مالک کی حرم بن کے آئی ہے پورے گھر میں سے جو پسند ہو تو حکم کر میں تجھے عطا کروں چلتے چلتے رباب کی نگاہیں صغرا کے چھولے پہ رک گئی آواز ہے بی بی مجھے صغرا دے دے زینب نے صغرا رباب کے حوالے کی رو کے آواز ہے اپنی اولاد آ جائے تو صغرا کو بھول نہ جانا اجرکم علی اللہ جعلکم اللہ من الباقین اللہ میرا تمہارا شمار رونے اور رلانے والوں میں کرے حسین کے عزادار بن کے قیامت میں اٹھے عزاداران امام ایک گود میں 2 بچیاں پلنے لگی ایک سکینہ ایک صغرا 3 سال کا عمروں کا فرق 7 سال کی صغرا 4 سال کی سکینہ ایک دن علیحدہ ملاقات ہوئی بی بی سکینہ سے جناب رباب فرماتی ہے سکینہ صغرا کے سامنے اونچی آواز میں نہیں بولنا سکینہ حیران ہو کے کہتی ہے اماں اس حکم کا مطلب میری بچی صغرا کی ماں نہیں ہے جن بچوں کی ماں نہ ہو یا باپ نہ ہو ان سے اونچی آواز میں نہیں بولنا چاہیے سکینہ اسی دن سے سمجھی یتیموں کے ساتھ اونچی آواز میں کوئی نہیں بولنا مرحبا مرحبا اجرکم علی اللہ یہ قبولیت کی دلیل ہے کوئی آیا ہوا ہے وارث ہونے سے پرسہ لینے کے لیے امام زمانہ اپنے نوکروں سے پرسہ قبول کر ہم حسین کے ساتھ نہیں تھے لیکن 1400 سال کے بعد غریب کا غم یاد کر کے رو رہے ہیں عزاداران امام مجنون 28 رجب کا دن چڑھا غریب کی تیاری شروع ہوئی فہرست بنی ایک صغرا کا نام نہ لکھا گیا روتی روتی صغرا بی بی باپ کے پاس آئی اماں مجھے ساتھ لے کر نہیں جائے گی اپنی ماں اپنی ہوتی ہے نا سکینہ کو لے کے جا رہی ہے مجھے چھوڑ کے اچانک روتی صغرا کی نظریں اصغر میں پڑی اصغر کو اٹھا کے کہتی اصغر سارے مجھے چھوڑ کے جا رہے ہیں اگر میں تیری منت کروں میرے پاس رہ جا تو بہن کے پاس رہ جائے گا چھوٹے سے علی
اصغر نے 18 دن کے سید نے اپنی باہیں بہن کی گردن میں ڈالی یعنی کہہ رہا تھا میں تیرے ساتھ ہوں میں تجھے چھوڑ کے نہیں جاؤں علی اصغر 18 دن کو بی بی سغرا کے ہاتھوں میں بھائی کو لوریاں دے رہی ہیں بی بی ام رباب قریب آئی اصغر ماں کے پاس جانے کی بجائے سغرا کے لپٹ کتنا پیار آیا ہوگا سغرا کو میرے الفاظ نہیں ہیں میں بتا سکوں بس مقتل میں ملتا ہے رو کے کہتی ہے مرحبا علی اصغر بھرے گھر میں ایک تو نے میرا مان رکھا ہے آج کے بعد میرا اکبر بھی تو میرا قاسم بھی تو میرا اون بھی تو تمہیں تیری خدمت کروں گی ہر بی بی آتی ہے جیسے کوئی قریب آتی اصغر بہن سے لپٹ جاتا کسی نے اطلاع دی مولا حسین کو حسین اصغر نہیں آ رہا غریب گھوڑے سے اترا سغرا نے قریب آتے دیکھا اصغر کو پیچھے کر کے کہتی ہے بابا امام بن کے حکم نے دینا اصغر آئے تو لے جائے مجھے کوئی اعتراض نہیں مجھے اصغر پہ بڑے مان ہے بس شبیر اصغر کے پاس جھکو اصغر کے کان میں حسین نے کوئی فکرہ کہا علی اصغر نے سغرا کو چھوڑا حسین کی طرف حسین کی طرف بابا بابا کر کے سغرا پیچھے آئی رو کے کہہ دیا بابا بس اتنا بتلا دو اصغر کو کیا کہا کہ بس اتنا کہا اصغر تو مدینہ رہ جا جہاں میں اتنا تیر کھاؤں گا تیرا حصہ والا تیر حسین اپنی گردن پہ جہاں میں اتنے تیر کھاؤں گا وہاں تیرے حصے والا تیر بھی حسین کھا لے گا اصغر باپ کی گود میں آیا بزرگ شاہ شریر پڑھتے تھے سغرا قریب آئی بابا جب آپ واپس آؤ گے تو میں زندہ نہیں ہوں گی چار رشتہ بابا چار رشتہ دار میری قبر پہ نہ حسین فرماتے کون کون کا پہلے پہلے چاچا غازی سب کے نام لکھے میرا نام نہیں لکھا عباس گردن جھکا کے کہتے نوکر کا چارہ نہیں لگا مجھے جو حکم ملا میں نے تعمیل کی دوسرا میرا حصے کا بھائی علی اکبر سغرا کو لے کے گیا نہیں میرا بھائی مجھے لے کر نہیں گیا تیسری میری اما رباب اچھا بابا خدا حافظ میں نے پڑھ لیا تم نے سن لیا شبیر کی آنکھوں میں آنسو ہے کرنا سغرا رشتہ دار تین کہے ہیں نام چوتھے کا نہیں بتایا تو نے کہا تھا چار لائے ایک اکبر لائے ایک غازی لائے ایک رباب لائے چوتھا تیری قبر پہ کھول لائے روک کے دے بابا ناراض نہ ہونا چوتھا میری قبر پہ آپ بھی نہ آنا مجھے ساتھ لے کر لیں گے حسین کا ماما کھلا روک کے سغرا کوئی آئے یا نہ آئے حسین وعدہ کرتا ہے آج کے بعد حسین مدینہ میں واپس نہیں آئے